बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात से बात प्रोग्राम में आपका मेज़बान सलीम सातियानी, पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर देखने वाले वो तमाम नाज़रीन जो इस वक्त हमारे इस प्रोग्राम को देख रहे हैं उन्हें खुशामदीद कहता है। नाज़रीन, आज हम गुफ्तगू करेंगे होने क्या जा रहा है, होगा क्या और मुस्तकबिल का पाकिस्तान कैसे होगा। मेरे साथ तशरीफ़ फरमा 3 ऐसी शख्सियात जो किसी तारुफ़ की मोहताज नहीं, जो अपने अंदर एक अंजुमन रखती है। मेरे साथ तशरीफ़ फरमा है मेमन बरादरी से ताल्लुक़ है, सोशल हवाले से बड़ा मकाम और बड़ा नाम है, बिल्डर्स का एक बहुत बड़ा इदारा आबाद है। उसके चेयरमैन है जनाब अल्ताफ़ ताई साहब, इन्हें आज के इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। मेरे दूसरे मेहमान समाजी अवामी मसाइल और सियासी मंजरनामे पर बड़ा खुलकर गैर जानिबदारा अंदाज में तज़िया करते पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा जनाब राना गुलजार साहब, इन्हें भी आज के इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। मेरी तीसरी मेहमान शोबे के हवाले से डॉक्टर है, समाजी सियासी अवामी मसाइल पर बड़ा खुलकर तज़िया करती है, पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर भी इनका आने जाना रहता है, डॉक्टर मुबशरा खान साहिबा, इन्हें भी आज के इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। ताई साहब, आपकी तरफ आता हूँ कि ताई का एक ऐसा लफ्ज़ है कि जो अक्सर हम बचपन में या बड़े होने के बाद जब सुनते थे तो कराटे का अक्सर जहन के अंदर खाका आता। तो क्या आप भी उसी जुडो कराटे वाले उसकी तरफ से आए हैं? वी आर बिजनेसमैन फ्रॉम 3rd 4th जनरेशन। हमारे फादर भी बिजनेसमैन थे, हम भी बिजनेसमैन हैं और वी हैव नो कंसर्न विद दैट कराटा जुडो वाले। अच्छा, मेरे ये सवाल करने का मकसद है कि अक्सर लोग जो है इसी तरफ जाते हैं कि अल्ताफ़ ताई वो ताई जो बहुत ही पाकिस्तान के अंदर मशहूर थे कराटे के हवाले से, तो इस वजह से मैंने कहा वो ज़रा खुल के ये सवाल भी आ जाए आपके, तो आपने कहा कि नहीं इससे कोई ऐसा वो नहीं है। तो आपका ये सारा ख़ानदान के हवाले से ताई एक वो रखता है। yes, फैमिली। अच्छा, मैं ये देखता हूँ अक्सर आपकी तस्वीरों के अंदर, इससे पहले कि मैं आपकी उस बिज़नेस के हवाले से आपसे सवाल करूँ, अक्सर तस्वीरों में मैंने देखा है कि आपकी तस्वीरों में वालदा का बहुत अहम वो होता है कि अक्सर आप कहीं भी जाते हैं अपनी किसी चीज़ का भी इब्तिदा करते हैं, कहीं भी शामिल, तो माँ से बढ़ के तो कोई चीज़ ही नहीं है, कोई रुतबा इसके हवाले से नहीं। तो आपकी क्या यानी मोहब्बत और क्या उनसियत और क्या ऐसा प्यार और क्या ऐसी चीज़ है, क्या ऐसा होता है? कुरान में आया रब रहमुमा कमारा बयानी सगीरा ना। देखिए, आपका काम है, माँ बाप ऐसी चीज़ है कि जिन्होंने अपनी लाइफ हमारे लिए कुर्बान कर दी। तो मैं तो समझता हूँ मेरी मेंटोर, मेरी सक्सेस, हमारे लिए दुआ, सब चीज़ हमारी माँ है। फादर की तो डेथ हो गई थी 2001 में, तो अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए। तो जो भी आज है इन्हीं की दुआओं से है। मैं जितना काम करता हूँ, कंस्ट्रक्शन का काम करता हूँ, कोई भी काम करता हूँ, प्रोजेक्ट्स में उन्हीं के नाम से करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, और जो है उन्हीं की दुआओं से, अल्लाह की मेहरबानी के बाद। कोई ऐसा वाक़या, फिर मैं राना साहब की तरफ बढ़ता हूँ, कोई ऐसा वाक़या जो आपकी वालदा के साथ या आपके साथ, या कोई ऐसा यादगार वो लम्हा, यादगार वो बात, यादगार वो जो चीज़ें जो आप कुछ शेयर करना चाहें? देखिए, वालदा के साथ तो बीता है वह हर पल यादगार है, एक एक चीज़ यादगार है। आज भी बैठ जाते हैं, कल भी बैठते हैं तो ऐसा लगता है कि पेट ही नहीं भरता है। तो मैं नहीं समझता हूँ कोई ऐसी चीज़ हो, हर पल बिताया हुआ वालदा के साथ हमारे लिए यादगार है और वो बड़ा प्रेशियस है। तो मैं कोई ऐसा मोमेंट तो जिक्र नहीं करूँगा, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह ये वो हस्ती है, अल्हम्दुलिल्लाह ये वो हस्ती है अल्लाह के बाद। हम जितनी इनकी खिदमत करें और जितना इनके लिए बेहतर करें वो हमारे लिए अच्छा है। अच्छा राना साहब, आपकी तरफ आता हूँ कि इस वक्त जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इलेक्शन के हवाले से कितनी मुतमईन है और क्या मंशूर पेश करने लगी, और क्या ऐसे काम है जिसकी वजह से आप समझते हैं कि इस दफ़ा पीपल्स पार्टी को बहुत अच्छे तरीके से वोट मिलेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया सलीम भाई आपका, आपके चैनल का। देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इलेक्शन की तैयारी में मसरूफ़ है और इलेक्शन होने चाहिए। हमने हमारा मुतालबा है इलेक्शन कमीशन से कि वो इलेक्शन 90 डेज़ में इलेक्शन कराएं, और तमाम पॉलिटिकल पार्टी से भी हमारी गुजारिश है कि वो इस इलेक्शन में हिस्सा लें और पीसफुल तरीके से इक़्तिदार की मुंतकली अवामी हुकूमत कायम होनी चाहिए। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब अवामी राब्ता मुहिम जारी है, हर पंजाब, सिंध, पूरे पाकिस्तान में हर डिस्ट्रिक्ट में जा रहे हैं, कारकुनों से मुलाकातें हो रही हैं और बिल्कुल जो हमारे टिकटों के मामलात हैं, एप्लीकेशनें जमा हो रही हैं और तंजीम साजी को मुकम्मल करने की कोशिश की जा रही है। तो हमारा इलेक्शन कमीशन से मुतालबा है कि वो इलेक्शन की डेट अनाउंस करें और जहाँ जहाँ भी ये जो हल्का बंदियाँ हैं इनको फौरी तौर पर मुकम्मल करें। और मरदम शुमारी तो हो चुकी है, नोटिफाई हो गई है,
تو یہ بہتر طریقے سے الیکشن مردم شماری کے حوالے سے آپ کے جو زرداری صاحب ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی اور وقت ہونا چاہیے, یہ جس طریقے سے جو سسٹم بن رہا ہے اس کے اندر تھوڑا سا آپس کے اندر یہ رنجش کیا چل رہی ہے؟ نہیں دیکھیں, اس میں ایسا تھا کہ جب الیکشن کمیشن نے اور سب نے مل کے مردم شماری کو نوٹیفائی کر دیا گیا ہے, جب نوٹیفائی ہو گئی ہے اور حلقے بھی نہیں بڑھ رہے تو انہی حلقوں پہ الیکشن کرا دیے جائیں, یا پھر نئی حلقہ بندی فوری طور پہ کریں اور الیکشن کا اعلان کریں. تو وہ کبھات کیا ہے اس میں سمجھتا ہوں کہ جتنا جلدی الیکشن ہوں گے اور اقتدار کی منتقلی پیسفل طریقے سے ہوگی تو پاکستان میں استحکام ہوگا. ابھی آپ کو دیکھیں افراتفری پھیلی ہوئی ہے اور ہر آدمی بڑا پریشان ہے, وہ پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے, کیا ہوگا, بڑے معاملات ہیں, بزنس مین کس قدر پریشان ہیں, اس طرح سے عوام بھی پریشان ہے, تو ایک بے یقینی کی کیفیت ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کیفیت اسی وقت درست ہو سکے گی جب ٹرانسپیرنسی اور پیسفل طریقے سے الیکشن ہوں گے اور اقتدار کی منتقلی ہوگی. جی الطاف صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں آپ؟ میں دیکھیں سلیم بھائی ایک بات بتاؤں, ماشاءاللہ میرے بھائی ادھر بیٹھے گلزار بھائی, میں ایک بات کہوں, دیکھیں سینسس ڈیولپمنٹ ہونے چاہیے, باقاعدہ مردم شماری صحیح ہونی چاہیے, کیونکہ دیکھیں جو کراچی کی ہوئی ہے, جو پنجاب کی ہوئی ہے, ایک دفعہ اختلافات ختم ہونے چاہیے اور پھر فری اینڈ فیئر الیکشن ہونے چاہیے. میں تو اتنے الیکشن ہوئے پاکستان میں, کوئی بھی گورنمنٹ نے ٹائم پورا نہیں کیا, اور کرپشن کی تو انتہا ہو گئی, انتہا, اتنی انتہا کہ کوئی چیک اینڈ بیلنس والا نہیں ہے. کرپشن میں کہتا ہوں کہاں پہ آپ نے دیکھی؟ کہاں کرپشن نہیں ہے, آپ مجھے بتائیں. میں بھی لاسٹ ویک گیا تھا پنجاب کے اندر, تو جب میں پنجاب میں گیا تو الحمدللہ جہاں ہم نے ملتان میں گئے تھے تو وہاں پہ جو ڈیولپمنٹ, جہاں وہاں پہ جو چیزیں, کراچی میں تو اس کے سامنے کچھ ڈیولپمنٹ ہے ہی نہیں نا. 58% کراچی ٹیکس بھرتا ہے, 68% کراچی ایکسپورٹ کرتا ہے پاکستان کا, 58% ٹیکس بھرتا ہے, روڈ رستے سب چیز دیکھیں, یہ کہاں ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے. میں کہتا ہوں اقتدار کی منتقلی ہونی چاہیے, عوامی نمائندے ہونے چاہیے, عوامی مینڈیٹ ہونا چاہیے, ڈیموکریسی ہونی چاہیے, پر ڈیموکریسی کو ہم لٹریٹ تو کریں. اتنے الیکشنز ہو گئے, پبلک تو خوش ہو, پبلک تو اس وقت بالکل بدحال, پریشان, معاشی حالات, 300 روپے ڈالر چلا گیا, 340 روپے کے بعد کوئی چیز نہیں ہے, کوئی چیز چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے, کوئی ادارہ بیلنس نہیں ہے, کوئی بھی چیز, نہ پانی ملتا ہے, نہ روڈز ہے, نہ انفراسٹرکچر ہے, نہ کوئی چیز رائٹ ہے, کوئی بھی. مطلب میں کہتا ہوں کہ مطلب کیا ڈیموکریٹک گورنمنٹ آ کے بھی کیا کر لے گی؟ آپ مجھے بتائیں, انتقال آپ اگر آپ اقتدار کی منتقلی کر بھی دیتے ہیں تو میں تو کہتا ہوں کہ الیکشن ہونے چاہیے, لیکن ڈیفینیٹلی ایک دفعہ پورا سسٹم صحیح کر کے ہونے چاہیے. وہی ہیسٹ میں الیکشن ہوتے ہیں اور وہی بیچاری پبلک پستی ہے. آپ دیکھیں مڈل مین کی کیا پوزیشن ہے, آپ دیکھیں انڈسٹریز کی کیا پوزیشن ہے. 70% انڈسٹریز بند ہو گئی ہیں just because of the wrong policies of the government. آج ہم 60 روپے میں بجلی لے رہے ہیں, کیوں لے رہے ہیں؟ آئی پی پی سے معاہدہ کس نے کیا؟ آپ آئی پی پی سے معاہدہ کر رہے ہیں تو کیا آپ کو یہ شعور نہیں تھا؟ اور دوسرا سب سے بڑا تو میں یہ کہوں گا آپ کے توسط سے کہ دیکھیں اگر آپ کوئی کینڈیڈیٹ کھڑا کرتے ہیں تو ڈیفینیٹلی جس طریقے سے ہم بینک اکاؤنٹ کھولتے ہیں, نو یور کسٹمر, تو ڈیفینیٹلی know your candidate. If the candidate is eligible for this seat, so definitely you can award this seat to contest the election. آپ کی توجہ کس طرف, آپ کس طرف کیا کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ جو سیاسی پارٹیاں انہی کے اندر کرپشن ہے یا سیاسی پارٹیوں کے اندر؟ دیکھیں آپ اس میں تو یہ آپ ایسے سوال کر رہے ہیں سیاسی پارٹیوں میں کرپشن ہے یا کیا کرپشن ہے, تو آپ بھی سمجھتے ہیں, میں بھی سمجھتا ہوں. دیکھیں پاکستان تو پیچھے ہی جا رہا ہے نا, پاکستان تو آگے نہیں بڑھا. ہم پاکستان, پہلے پاکستان انڈیا کا مقابلہ ہوتا تھا, اب پاکستان افغانستان اور ایتھوپیا اور کینیا کی باتیں کرتے ہیں ہم پاکستان سے, جسٹ بیکاز آف آل دیز گورنمنٹس, جسٹ بیکاز آف دا پالیسیز آف رانگ پالیسیز آف دس گورنمنٹ. تو میں جو آپ کو بات کر رہا ہوں کہ اگر کوئی ایم این اے آتا ہے, کوئی سینیٹر آتا ہے, کوئی ایم پی آتا ہے, تو پلیز اس کا کرائیٹیریا لے, اس کا بیک گراؤنڈ لے, اس کے پچھلے 10 سال کی پوزیشن لے. ابھی ڈاکٹر صاحب یہاں بیٹھی ہوئی ہیں, ڈاکٹر صاحب نے مجھے کہا کہ اگر میں ڈاکٹر کی فیلڈ میں بھی 10 شعبے, ایک مثال دیتا ہوں, ایک آرتھوپیڈک ہے اور ایک سائیکلسٹ کا علاج کرتی ہے, دونوں زمین آسمان کا فرق ہے. اگر اس سیٹ پہ آپ آرتھو بٹھا دیں گے اور جو اس کا اگر ایک ایلیجیبل آدمی نہیں ہوگا اس کو غلط سیٹ پہ بٹھا دیں گے تو ڈیفینیٹلی آپ کچھ نہیں کر سکتے. تو میں یہ کہوں گا سیاسی پارٹی سے, آپ کے توسط سے, کہ دیکھیں خدا رہا یہ ملک ہمارا ہے, 24 کروڑ عوام ہے, 25 کروڑ عوام ہے, الحمدللہ ایلیجیبل عوام ہے, اچھی عوام ہے. جتنے بھی لوگ اگر آپ کے کنٹیسٹ کرتے ہیں, خدا رہا آپ ان کی ایلیجیبلٹی لیں,
آپ دیکھیں کہ ان میں اتنی صلاحیت ہے کہ ہم اس کو یہ سیٹ دے دیں گے. لاکھوں لوگوں کی کنسٹیٹوسی ہوتی ہے, جس کے ووٹ لے کے یہ آتے ہیں, میری بات, جس کے ووٹ لے کے یہ آتے ہیں, تو از دے آر ایلیجیبل فار دیٹ سیٹ اور از دے آر ایلیجیبل فار دیٹ پوسٹ. اچھا ٹھیک ہے, اس کے اوپر میں بات بھی کرتا آئی ہوں. ایم ناٹ اے پولیٹیکل, میرا کوئی پولیٹیشین سے نہیں ہے. ہم ایسوسیشن آف ڈیولپرز آف پاکستان آباد, لیکن الحمدللہ دیکھتے تو ہے نا, کیونکہ یہ ملک ہے, یہ ہماری پہچان ہے, اس ملک سے ہم پہچانے جاتے ہیں. ہم اگر کہیں جاتے ہیں اور اگر ہم نے نیشنلٹی بھی لے لی ہمارے لوگوں نے, تو وہ بھی یہ بولتے ہیں واٹ از یور اوریجن, تو اوریجن تو ہم پاکستانی ہی رہیں گے. ایسا تو نہیں ہے کہ آپ پاکستانی نہیں رہیں گے. اگر کسی کا باہر جا کے اگر پاسپورٹ چینج کر کے انتقال بھی ہو جاتا ہے تو اس کی بھی اتنی فارمیلٹیز ہوتی ہے, تو اس کی ڈیتھ سرٹیفکیٹ پہ بھی لکھتے ہیں کہ اوریجن کہاں سے تھا اور کینیڈا سے کب چینج ہوا تھا. یہ ہمارے لوگ سمجھ جائیں تو میں بولتا ہوں ہمارے لیے اس بلیسنگ پہ ہے. بھی آپ سے سوال کرتا ہوں. ڈاکٹر صاحب میں آپ کی طرف آتا ہوں کہ اس سے پہلے کہ میں آپ سے جو الطاف صاحب نے جو سوال کیے اس سے بھی آپ کو اٹیچمنٹ کراتا ہوں کہ جس طرح وہ کہہ رہے ہیں کہ ایتھیوپیا وغیرہ جس طرح ڈاکٹر کی فیلڈ کے حوالے سے بات کریں, میں جس طرح میں نے الطاف صاحب سے کہا اسی طرح آپ بھی اپنی والدہ سے بڑی محبت کرتے. پہلے والدہ کا وہ سوال لے کے پھر میں آگے آپ کی طرف بڑھتا ہوں. ابھی جب میں پروگرام اسٹارٹ لینے لگا تو آپ کی والدہ کی طبیعت بہت خراب تھی. میں نے کہا کہ کتنی ایج ہے, تو 88 ایئرس ہے. تو میں نے کہا کہ کیا آپ کیا کر رہی ہیں, کس طریقے سے کر رہی ہیں؟ تو آپ نے کہا نہیں میں ان کو بھی کینیڈا لے کے جا رہی ہوں, سب کچھ کر رہی. یہ محبت اور پیار یعنی جو ہے, کیونکہ ماں جیسی رتبہ تو ہے نہیں, تو ماں کے حوالے سے کوئی ایسی چیز اب شیئر کریں, پھر اس کے بعد میں اس کی طرف آگے بڑھتا ہوں. آئی وڈ سے میرا کیس تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے, کیونکہ بینگ انڈیپینڈنٹلی باہر ملکوں میں رہی ہوئی ہوں. کام کی نوعیت ایسی تھی کہ 18 گھنٹے کی شفٹ ہے, 12 گھنٹے کی شفٹ ہے, تو اتنا ٹائم دے نہیں پائی میں. اور یوزلی یہ ہوتا یہ کہ جب میرے فادر کی لاسٹ ایئر ڈیتھ ہوئی ہے تو آل آف دا سڈن ظاہر بات آئی واز اے فیوریٹ پرسن ان دا فیملی, تو وہ میں نے چوز کیا کہ والدہ میرے ساتھ آ جائیں. فار ہر مجھے بہت زیادہ سیکریفائسز کرنی پڑی. جو میرا کام کا جو آورس تھا وہ میں نے کٹ ڈاؤن کیا, تقریباً 8 آورس میں نے کٹ ڈاؤن کیا. اور جہاں کہیں بھی میں جاتی ہوں میں کوشش کرتی ہوں ایسے سلاٹ پہ ہو کہ میں ان کو مطلب ان کی نیند اور ان کی دوائیوں کے ٹائم پہ میں وہاں پر ہوں. یہ ایک بہت بڑی رسپانسبلٹی ہوتی ہے. اور بینگ پروفیشنل ڈاکٹر تو میں کہیں بھی ان کو ہاسپٹل میں بھی لے کے جاتی ہوں, تو بہت بڑے ڈیسیجنس مجھے کرنے پڑتے ہیں جو پہلے مجھے نہیں کرنے پڑتے تھے. اینڈ آئی وڈ سے کہ اب شی از ان بیٹر ہینڈس اوبیسلی. اور جب وہ مجھے بہت دعائیں دیتی ہیں, اور خاص کر میرے پیر پہ ہاتھ پھیرتی ہیں اور کہتی ہیں کہ تم نے اپنا صحیح فرض ادا کر دیا. اور لاسٹ ویک تو آئی سی یو میں تھی, تو انہوں نے مطلب فل تیاری تھی ان کی, معذرت کرا, معافی مانگی. میں نے کہا نہیں امی ابھی آپ کا ٹائم نہیں ہے, ابھی رکو, آئی ایم دیئر ٹو سیو یو. تو آفٹر اے لاٹ آف اسٹرگل, کیونکہ ان کی ایج فیکٹر کی وجہ سے آئی واز کائنڈ آف لمیٹڈ. ایون دا کارڈیولوجسٹ سے کہ آپ بہت زیادہ یو نو لائک ایک ہوتا نا پاور اوور یور مدر, پاور اوور یور پیرنٹس, تو وہ لک اپ کرتی ہیں. تو میں ان کو ہمیشہ سے دلاسا دیتی ہوں, مایوسی نہیں کہ نہیں یو ول کم آؤٹ آف چھوٹا سا مائنر سے پروسیجر اینڈ دیٹس اباؤٹ اٹ, وی آر گوئنگ ہوم. تو یہ ایک بہت زیادہ موٹیویشنل آئی وڈ سے کہ ایک جب وین یو آر ٹیکنگ کیئر آف یور پیرنٹس ایک موٹیویشن ہونی چاہیے آپ میں کہ آپ اگر پیرنٹس لک ڈاؤن ہیں, بہت زیادہ بیمار ہیں, تو آپ ان کے ساتھ نہ ہو جائیں کہ وہ اب تو یو نو اللہ کو بس آخری ٹائم ہے اور انہوں نے کیا کرنا ہے. سو آئی ایم کمپلیٹلی اپوزٹ. اور میں ہمیشہ مدر پہ یہ کرتی ہوں کہ نہیں دیر از مچ مور. 5-10 ایئرس تو امی کھینچ لیں گی, کیونکہ ماشاء اللہ سے ہماری فیملی میں ہسٹری ہے کہ 100 تک تو ہم جاتے ہی ہیں. تو آئی سیڈ نہیں امی ابھی تو آپ بہت زیادہ ینگ ہے, ابھی تو 5-10 ایئرس اور ذرا نکال لیں گے. اچھا جس طرح الطاف صاحب کہہ رہے ہیں, آپ ان کی بات پہ کتنا ایگری کرتی ہیں کہ جس طریقے سے سیاسی پارٹیوں کے حوالے سے گفتگو کی کہ کوئی بھی کرائٹیریا نہیں ہے, بس اسی طرح چلتا رہتا ہے سارا سسٹم؟ دیکھیں دس از اپ ٹو ہمارے اس میں نہیں ہے, بیکاز بینگ سویلینس ہمارے اس میں تو اختیار ہی نہیں ہے. یہ اب ٹگ آف وارز ہیں بٹوین آئی وڈ سے پاور اینڈ ایجوکیشن.
ठीक है। एजुकेशन तो आई डोंट थिंक तो कोई इतना कोई क्वालिफाइड है अनफॉर्चुनेटली, जितने भी हैं हमारे पार्लियामेंट्स में एंड एवरीथिंग, जो अगर आप उनकी स्पीचेस देखें, बॉडी लैंग्वेजेस देखें, इनके बाकायदा जो कॉन्फ्रेंसेस होते हैं, इन्होंने जो बिल पास किए है, तो वो एक आम बंदा सुन के ही कमेंट पास कर देता है। तो इट्स लाइक IQ लेवल इतना नहीं अनफॉर्चुनेटली, और ख़ासकर बॉडी लैंग्वेज इट शोज़ एवरीथिंग अबाउट लाइक अ पर्सन। जब हम कोई भी किसी से मिलते हैं, उनकी एजुकेशन, उनकी कंसीवमेंट, उनकी सब पता लग जाता है। तो दिस इज़ द मैटर राइट नाउ, अ पावर, कि जिसके हाथ में पावर है दैट्स इट। उनको कोई पाकिस्तान की तरक्की से या लोग कहाँ जा रहे हैं, जो आई वुड से कि इलेक्ट्रिसिटी का बिल है वो 60 नहीं है, 64.19 सेंट्स है पर यूनिट, और जहाँ तक डॉलर है वो 293 हमारे मतलब आ चुका है, 1-2 रुपए कम, बट उससे भी कोई फ़ायदा, कोई ख़ास तो डिफरेंस होगा नहीं। बट मुझे जो अच्छी जो चीज़ लगी, मैं एक सबको बताऊंगी, बहुत ही एक अच्छी, आई वाज रीडिंग थ्रू एन आर्टिकल कि चाइना अब इन्वेस्ट कर रहा है जो इलेक्ट्रिक कार है वो फ्रॉम स्क्रैच इन पाकिस्तान। सो दिस इज समथिंग वेरी आप समझते हैं ये ख्वाब पूरा हो जाएगा? ख्वाब नहीं, उन्होंने एड्रेस कर दिया, ऑल ओवर इन द न्यूज़पेपर्स, बाहर के न्यूज़पेपर्स में भी एड्रेस किया हुआ है कि द चाइना इज़ गोइंग टू नेक्स्ट प्लांट लगा रहे हैं फॉर द कार्स। तो होपफुली इंशाल्लाह ताला ये चीज़ भी ओवरकम होगी। और दूसरी चीज़ जो IT डिपार्टमेंट में, उसमें काफ़ी प्रोग्रेस हुई है। अच्छा राना साहब, आपकी तरफ मैं आता हूँ कि अक्सर जैसे अभी अल्ताफ साहब से भी बात हुई, वही चेहरे जिस तरीके से कहीं भी कोई जजमेंट, कोई भी चीज़ें नहीं आ रही, अक्सर इलेक्शनों के अंदर हम देख रहे हैं कि वही चेहरे, वही MPA, वही MNA, वही सारी की सारी चीज़ें ज़्यादा से ज़्यादा आ रही, जबकि आपके बिलावल भुट्टो साहब यंग हैं। तो ये चेंजिंग क्यों नहीं होती? इस वजह से नहीं होती कि क्या उनके वोटों की तादाद वहाँ एरिया वाइज इनको इतनी मिलती है कि वो उसको चेंज नहीं कर सकते, इतना बड़ा रिस्क नहीं ले सकते? देखिए जी, बात ये है कि सबसे पहली बात तो मैं ये कहूँगा कि जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, इन सबको अपने अख्तलाफात ख़त्म करने चाहिए और एक मेज़ पे आना चाहिए, और तमाम जितने भी ताज़ीर हैं और पॉलिटिकल पार्टीज़ और इदारे हैं, हम सब को एक मैकेनिज़्म बनाना होगा, और वो मैकेनिज़्म ये हो कि हमें IMF से कैसे जान छुड़ाई जाए। क्योंकि IMF के जो चुंगल में पाकिस्तान फंसा हुआ है, ये जब तक इससे आज़ाद नहीं होगा, हमारी रियासत को तरक्की करना बहुत मुश्किल होगा। और ये तभी हो सकेगा कि जब हम सब एक मेज़ पे आ जाएं और हमारे पास एक ही अल्फाज हो कि पाकिस्तान मुस्तहकम कैसे होगा। बात आई कि जी बिल्कुल चेंज आना चाहिए और ट्रांसपेरेंसी आनी चाहिए, जमातों के अंदर अपने अंदर ट्रांसपेरेंसी लानी चाहिए, हर शोबे में, इंडस्ट्री हो, आपके सियासी लोग हो, इदारों के सरबराहान हो, इनके अंदर जहां भी काली भीड़ें बैठी हैं, इन सबको फारिग करना चाहिए, एहतसाब का अमल शफाफ होना चाहिए। और ये चीजें पहल कौन करेगा? मैं ये समझता हूं कि ये पहल हर पाकिस्तानी को अपने से करनी है, और जब हम सब लोग करेंगे तो इंशाअल्लाह सियासी जमातों की तरफ ही आवाम देखती है, तो उनको भी इस पर अमल करना चाहिए कि उनके जितने भी कारकुनान हैं उनके बारे में पता होना चाहिए कि कौन सा कारकुन कैसा है, क्या है, और इसकी कितनी इस्तेदाद है, इसकी तालीम कितनी है, और इसको किस सीट के लिए ये एप्लीकेट होता है, इसको किस सीट पर रखा जाए। तो ये बहुत अशद ज़रूरत है इस बात की, और ये करना चाहिए। अगर ये ऐसा करेंगे तो आगे जाके तरक्की हो सकेगी, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अभी भी अपने जितने भी टाउन चेयरमैन और UC चेयरमैन जो टिकट्स दिए हैं, वो बाकायदा जो ऐसे लोगों को दिए हैं जो नए चेहरे हैं, पढ़े लिखे हैं, और उनसे बड़ी उम्मीदें वाबस्ता हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कि ये लोग डिलीवर करेंगे, आवाम की उम्मीदों पर पूरा उतरने की कोशिश करेंगे। तो हमारी तो कोशिश है, और हर वर्कर को इस वक्त पीपल्स पार्टी जो है बड़ी
طریقے سے ان کو دیکھ رہی ہے اور ان میں باقاعدہ سے جو ہے وہ کر رہے ہیں کہ جی کس کی کتنی کوالیفیکیشن ہے، کیا ہے، کب سے پارٹی میں ہے. میں کہتا ہوں تمام پولیٹیکل پارٹیز کو یہ کرنا ہوگا اور نہیں کریں گے تو ہمارے لیے مشکل ہوگی. سسٹم کچھ دیکھا آپ نے کہ جی بالکل پیپلز پارٹی میں تو بالکل ہو رہا ہے اور چیئرمین صاحب باقاعدگی سے ملاقاتیں بھی کر رہے ہیں اور ان سے ہماری جو ڈسٹرکٹ کی تنظیمیں ہیں، کراچی کی تنظیم ہے، مطلب ڈویژن سطح پر ان سے سب وہ رپورٹیں اکٹھی کر رہے ہیں اور اپنے اپنی صوبائی تنظیم کو وہ جمع کرا رہے ہیں اور اس پہ انٹرویوز وغیرہ بھی ہو رہے ہیں، سب کچھ چل رہا ہے. وہی لوگ تو بیٹھے ہوئے ہیں جن کی دوستیوں کے حوالے سے سارے کے سارے چیزیں اس کو آگے اس کو پیچھے لانا ہے. دیکھیں جی اگر تو صرف ایک خانہ پوری ہو رہی ہے، وہ فارم فیل کر گئے. دیکھیں جی اگر ایسا نہ کیا اور دوستیاں نبھائی تو آگے پاکستان کو سروائیو کرنا بہت مشکل ہو جائے گا. دوستیاں میں سمجھتا ہوں نہیں نبھانی چاہیے. دوستیاں اس میں ریاست کے معاملے میں کوئی کسی کا دوست نہیں. پاکستان ہے تو ہم بھی ہیں، پیپلز پارٹی بھی ہے، وزارت عظمیٰ بھی ہوگی، سب لوگ ہوں گے. جب پاکستان برا حال ہوگا تو ہماری وزارت عظمیٰ کا کیا فائدہ ہوگا، ہمارا اس پاکستان میں کیا ہوگا، ہم خود برا حال ہوگا. آج پڑوسی ملک جو ہیں وہ دن پہ دن ترقی کر رہے ہیں، ہمارے اوپر ہنس رہے ہیں. تو آنا ہمیں ہے، سوچنا ہوگا. مطلب کوئی بھی ایسا تو نہیں ہے کہ ابھی مجھے وزارت نہیں چاہیے، مجھے وزارت عظمیٰ کا عہدہ نہیں چاہیے. آنا ہے چاہے بھلے حالات کیسے بھی ہو، بھی سنبھال لیں گے، بس ہمیں کسی طریقے سے سیٹ کے دیکھیں جی بے حد ضروری ہے کہ وہ ٹرانسپیرنسی لائیں اپنے اداروں میں، اپنی جماعتوں میں، اپنے گھر کے اندر. جب تک ٹرانسپیرنسی نہیں آئے گی، اکاؤنٹیبلٹی نہیں آئے گی، یہ بہت مشکل ہو جائے گا. ہمیں اشد ضرورت ہے اس چیز کی کہ ہمیں ایک پیج پر، میں آپ سے کہہ رہا ہوں نا کہ میں یہاں بیٹھ کر بڑی اچھی بات کر رہا ہوں، میرے اپنے گھر میں میرا کیا رویہ ہے. سب سے پہلے مجھے اپنے گھر کے اندر جو میں کہہ رہا ہوں یہ چیزیں نافذ کرنی چاہیے، اس پہ عمل کرنا چاہیے. تو میں انشاءاللہ جب میں کروں گا دوسرا بھی کرے گا، تیسرا بھی کرے گا. تو ہمیں تبدیلی کی اشد ضرورت ہے. ہم سب کو، پورے پاکستان کو تبدیل ہونے کی ضرورت ہے، اپنی عادتوں کو صحیح کرنے کی ضرورت ہے. لفظوں کی بات ہے، پریکٹیکلی دیکھنے کی ضرورت ہے. اچھا الطاف صاحب آپ کی طرف آتا ہوں کہ جس طریقے سے ابھی جو میڈم کہہ رہی ہے کہ الیکٹرک کارڈ، اس میں کتنی کہاں تک وہ ایک بات. دوسرا یہ بھی ہے کہ میں آپ سے بلڈرز کے حوالے سے کوئی سوال کروں، لیکن ابھی وہ سوال کی طرف آ جاتا ہوں جو رانا گلزار صاحب نے جس طریقے سے کہا کہ ہم ساری چیزیں دیکھ رہے ہیں، کر رہے ہیں. ابھی آپ چیف آف آرمی سٹاف نے ان تاجر برادری کو بلایا، بالخصوص کراچی کی بات ہوئی، پھر لاہور کی بات ہوئی، تو آپ بھی ادھر اس میں میٹنگ میں تھے. کیا ایسا دیکھا آپ نے، کیا چیز دیکھی؟ کچھ میں نے دیکھیے سب سے بڑا فقدان ہے ہمارے یہاں ریٹ آف لٹریسی. ریٹ آف لٹریسی کی وجہ سے ہم کو ہماری جو بھی ہمارے قائدین ہیں یا جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں، ان کو سمجھ نہیں آتی کہ ہم کیا کریں. اور جو یہ آرمی چیف صاحب نے بلایا تھا، یہ 50-60 بزنس مین کو یہاں بلایا تھا، میں بھی اس میں پارٹیسپیٹ کیا تھا. تو ان کا صرف کہنے کا یہی تھا کرپشن اتنی ہو گئی ہے، اتنا ہمارا ملک خراب نہیں ہے جس طریقے سے وہ خراب لوگ دکھا رہے ہیں. اس وقت یہ پوزیشن تھی پاکستان کی آج سے 16 دن پہلے کہ یار یہ پاکستان کا کیا ہوگا. 340 روپے 44 روپے ڈالر لے گئے تھے. تو آرمی چیف صاحب نے بولا کہ آئی ول ٹیک پرومپٹ ایکشن. اگر انہوں نے پرومپٹ ایکشن لیا تو آج آپ کا ڈالر 302 روپے میں ملتا ہے. آفیشیل ڈالر آپ کے 12-13 روپے 14 روپے ریورس ہو گیا، وچ مینس کہ آلموسٹ 3-4% آفیشیل ریورس ہو گیا اور آلموسٹ 15% آپ کا ری ویلیو ہو گیا روپی آپ کا بلیک میں. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں ہمارے یہاں چیک اینڈ بیلنس کے بغیر کچھ بھی نہیں چل سکتا ہے. میں چاہتا ہوں چیک اینڈ بیلنس ہو ایز اے ہم آرمی. اس کے بعد ہر چیز کی آپ دیکھیں پرائز نیچے آئی. چینی کی آپ لے لیں، آٹے کی لے لیں، سب چیزوں کی پرائز نیچے آئی. اس صرف تھوڑا سا آرمی چیف صاحب کو ایکٹیو ہونے پہ، اور میں سمجھتا ہوں اسٹل وہ ایکٹیو ہوں گے تو انشاءاللہ تعالی بہتری آئے گی. پر دیکھیں ہمیں کنسسٹنسی چاہیے، ہمیں شارٹ ٹرم گین نہیں چاہیے، ہمیں لانگ ٹرم گین چاہیے. واٹ وی نیڈ اے پالیسی، وی نیڈ ایچ اینڈ ایوری تھنگ. دیکھیں وی آر دا بزنس مین. جس سے میں آباد کی بات کرتا ہوں، آباد از اے ایسوسیشن آف بلڈرز اینڈ ڈیولپرز. وی آر کنٹریبیوٹنگ دا 1/3 ٹیکس ٹو دا گورنمنٹ ان دا GDP پر اینم. اور اگر ہوم ریمیٹنس پاکستان میں آتی ہے سال کی 25 بلین، تو اسٹیٹ بینک کی رپورٹ کے حساب سے 15 بلین جو ہے وہ ہم پرووائڈ کرتے ہیں. 72 الائڈ انڈسٹریز ہم سے چلتی ہیں. واٹ وی نیڈ، کل میری FBR کے چیئرمین صاحب سے ملاقات ہوئی، وہاں بھی ہم نے پھر اس کے بعد TV پہ آئے تو ہم نے یہی کہا وی نیڈ ایز آف ڈوئنگ بزنس. وی وانٹ ٹو سیو اس فرام ہراسمنٹ.
हमको जो हरेसमेंट किया, कहते हैं हरेसमेंट आप नहीं करें, हमें ईज ऑफ डूइंग बिजनेस दें, हमें इवन प्लेइंग फील्ड दें, हर चीज क्रिस्टल क्लियर हो, वी आर रेडी टू डू बिजनेस। देखिए दिस इज अ लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी, वी एक्सेप्ट दिस, दिस इज अ लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी। हम हजारों नहीं लाखों लोगों को जॉब प्रोवाइड करते हैं, हमें कुछ नहीं चाहिए, हमें कोई सब्सिडी नहीं चाहिए, हम टैक्स भरने के लिए तैयार है जो टैक्स हमसे लेती है गवर्नमेंट। गवर्नमेंट ने सुपर टैक्स लगाया, हमने उस पर भी कोई एहतजाज नहीं किया। अभी गवर्नमेंट ने हम पे 147 लगाया, हमने बोला ओके यू कैन टेक 147 फ्रॉम अस, वी आर रेडी टू पे एज पर द लास्ट गवर्नमेंट एमनेस्टी स्कीम। बट इसके बाद हमसे 236C लेंगे और हम वही जाएंगे, और हम अगर रिफंड में क्लेम करेंगे तो आपको पता है हमारे यहाँ सिस्टम क्या है। एक्चुअली मैं आपको बताऊं, कल्चर सुधारना पड़ेगा, कल्चर सुधरेगा तो ये सब करेंगे। देखिए ये आपको बताऊं, अब कितने हद तक मैं जनरल बात करता हूँ, पॉलिटिशियंस से गुलजार भाई भी बैठे हैं, बड़ी रिस्पेक्टिव भाई है, मेरी पहली मुलाकात है इनसे। देखिए मैंने एक पॉलिटिशियन से पूछा, यार आपका मतलब जरिया माश क्या है, व्हाट इज योर गोल? जैसे अभी आपने बोला कि अल्ताफ भाई यू आर द चेयरमैन, तो आई एम द चेयरमैन फॉर 1 ईयर ना, 10 दिन बाद में इस सीट पे छोड़ के चला जाऊंगा, तो मेरे बाद जो आएगा वो इस सीट को संभालेगा, डेमोक्रेसी, और मैं विलिंगली जाऊंगा, मेरा टाइम पूरा हो गया, मैं विलिंगली जाऊंगा, क्योंकि हम ऑनरी काम करते हैं, हमारी एसोसिएशन के लिए हम ऑनरी काम करते हैं, और वो काम करते हैं कि इन द बेस्ट इंटरेस्ट। तो इसी तरीके से तो मुझे पॉलिटिशियन ने जवाब ये दिया, गुलजार साहब सही करेंगे, कि हम तो आवाम की खिदमत और नेकी करने के लिए ये काम करते हैं कि चलो यार लोगों को सहूलत मुहैया करें। तो मैं समझता हूँ 1947 से लेके आज तक कितने लोगों ने सहूलत मुहैया कर दी गवर्नमेंट को, लोगों को कितनी सहूलत मुहैया कर दी, इनका जरिया माश क्या है, व्हाट दे आर डूइंग। सुबह हम जाते हैं तो हमको कोई प्रोजेक्ट कंप्लीट करना होता है, कोई हमारी असाइनमेंट होती है, हमारी कुछ चीज़ें होती हैं। तो देखिए ये क्राइटेरिया देखना ज़रूरी है। देखिए अल्लाह ताला आपको एक ओहदा देता है, अल्लाह ताला आपको एक जगह देता है, तो वो जगह भी देखिए अल्लाह ताला ने आपको दी। जैसे भी माशाल्लाह गुलजार साहब ने कहा पीपल्स पार्टी, बिलावल भाई, तो मैं ये कहूँगा देखिए मैं नॉन पॉलिटिकल हूँ, तो डेफिनेटली ज़रा सा इस दफ़ा अपने जितने भी कैंडिडेट है डेफिनेटली थोड़ा सा उसकी ज़्यादा से डिटेल लें, उसका क्राइटेरिया देखें, व्हाट इज़ देयर बैकग्राउंड, व्हाट काइंड ऑफ पीपल्स दे आर, लिटरेसी वाले लोगों को ले आए। इंशाल्लाह ताला देखिए आवाम तो बेचारी ये चक्की में पिसती ही रहेगी। लेकिन उससे उस सवाल से आपसे गुफ्तगू करता हूँ। नाज़रीन यहाँ लेंगे एक ब्रेक, इस यकीन के साथ कि आप होंगे हमारे साथ, हम तो हैं ही आपके साथ। मिलते हैं चंद दिनों के बाद। खुशामदीन नाज़रीन, आप देख रहे प्रोग्राम बात से बात। अल्ताफ़ साहब आपसे गुफ्तगू हो रही थी, मैं राना साहब की तरफ आता हूँ कि राना साहब जिस तरीके से अल्ताफ़ साहब बोल रहे थे कि करप्शन, ये जजमेंट, सारी चीज़ें चेकिंग का फुकदान है, और इस चेकिंग के फुकदान को अगर हम ख़त्म कर ले तो काफ़ी इम्प्रूवमेंट आ सकती है। लेकिन लफ्ज़ों से नहीं, प्रैक्टिकली तौर के ऊपर एरिया वाइज जिस तरीके से इन्होंने कहा कि मैं अपनी एसोसिएशन को अपने एक प्लेटफॉर्म से देखता हूँ, और हमें भी सारे के सारे जायज़े लेने के बाद हम इसको सारा चलाते। तो आप लोग अगर एरिया वाइज जिस तरीके से एक मुनज़्ज़म तरीके से आगे चीज़ें हो सकती है, तो कोई आपने भी अपने तरीके से कोई ऐसी चीज़ें हो रही है आपकी पार्टी के अंदर, क्या देख रहे हैं आप? देखिए जी, मैंने आपसे पहले तो एक बात करता चलूं कि आपसे कुछ दिन पहले मैंने एक साहब के मुतालिक बात की थी। वो औरंगी टाउन में डायरेक्टर लैंड हैं, डिप्टी डायरेक्टर लैंड हैं, सैयद उमर हसन बरनी साहब। वो इंतहाई एक करप्ट और राशि अफसर हैं, उनके साथ और बहुत सारे लोग मौजूद हैं। मैंने उसमें मुफ्ती मुनीब साहब के वो राइट हैंड हैं, मैंने उसमें बात की थी। तो उसमें मुफ्ती साहब के एक साहब मुफ्ती साहब हैं, उनका नाम है रफ़ी उस्मानी नूरानी साहब हैं। तो उन्होंने मुझसे जब रब्ता किया कि आपने मुफ्ती साहब का नाम क्यों लिया, तो मैं आज आपके चैनल के तवस्सुफ से मुफ्ती साहब को मैं माफ़ी चाहता हूं कि मैंने उनको हालांकि नहीं कहा था, लेकिन मैंने उमर हसन बरनी को कहा था, क्योंकि उनकी जितनी ट्रांसफ़र पोस्टिंग वो मुफ्ती मुनीब साहब करवाते हैं, और वही हर जगह उनका नाम इस्तेमाल करते हैं KMC में और उस जगह। मैंने मुफ्ती साहब के बारे में न कहा न कहूँगा, क्योंकि मुफ्ती किसी भी मकतब फ़िक्र का हो, वो बरेलवी हो, अहले हदीस हो, देवबंदी हो, मेरे लिए सब काबिल एहतराम हैं। और मैं कभी ये सोच भी नहीं सकता कि मैं मुफ्ती साहब
पर कोई इल्ज़ाम या कोई चीज़ लगा सकूं। लेकिन मुफ्ती साहब, मैं तो ये कौम के सामने माफ़ी मांग रहा हूं आपसे कि मेरी बातों से आपको दिलादारी हुई है, मगर मैं आपसे ये मुतालबा करता हूं इस चैनल के तवज्जुह से कि ये जो सैयद उमैर हसन बरनी है, ये इतने बड़ा करप्ट और राशि आदमी है। मैं यहाँ से मुतालबा करता हूँ तमाम पॉलिटिकल पार्टी से, तमाम उलमा इकराम से, तमाम मेरे गोठाबाद के दोस्त बैठे हुए हैं और डॉक्टर्स और जिस सब लोगों से कि इस तरह के करप्ट लोग जब माशरे में होंगे तो अपनी अपनी सफ़ों से सैयद उमैर हसन बरनी जैसे करप्ट इंसान को निकाल कर फेंक दें, इवन मेरे अपने घर में क्यों ना हो। तो बात यह है कि माशरे को ठीक करने के लिए ये स्टेप उठाने पड़ते हैं। एक शख्स औरंगी टाउन लैंड डिपार्टमेंट का मुलाजिम नहीं है, मैं आपसे गुजारिश करता चलूं, ये देखें कल्चर एंड आर्ट्स का मुलाजिम है लाइब्रेरी का, केएमसी का, और वो लैंड में काम कर रहा है। हजारों औरंगी टाउन के अंदर उसने लोगों का जीना दूभर कर दिया है। आपको मैं बताता चलूं, ये देखें, एक शख्स के नाम लीज है 1980 की, और उसके बाद उसको वो ट्रांसफर दे रहा है 2022 में। ये शख्स अपने घर में रह रहा है, इसको ट्रांसफर दे दिया, उसके बाद कोर्ट के अंदर जा रहे हैं तो जो स्टैम्प पेपर वाला है वो जो है उस शख्स के लिए वो बयान लगाता है कि जी ये जो है यहां रह रहा है, और ये जो स्टैम्प पेपर वाला है उसको कहता है ये ओरिजिनल है, और जिसके पास लीज सैलरीड है उसको कहता है ये 2 नंबर लोग हैं। आप ये देखिए कि वहां पे अनीक साहब मुलाजिम नहीं है, वो वहां आज काम कर रहे हैं। वहां पे अतर अयूब साहब, आपको बता चलूं कि उनके पास ऑर्डर ही नहीं है, वो वहां पे काम कर रहे हैं। बात यह है कि मेयर साहब को ये एप्लीकेशन दी तस्लीम कुरैशी साहब ने, कोई मेयर ने इस पर कोई एक्शन नहीं लिया। आज वो दर दर घूम रहे हैं, नाम जब किसी का लेते हैं तो वो नाराज होते हैं कि जी हमारा नाम ना ले। मैं फिर मुफ्ती साहब आपसे माफी चाहता हूं, मगर बात यह है कि ऐसे राशि लोगों का क्या होगा, ना तो मेयर साहब एक्शन लेते हैं, ना ही आपका एमसी साहब एक्शन लेते हैं, ना ही मुफ्ती साहब एक्शन लेते हैं। इन लोगों ने औरंगी टाउन की आवाम का जीना दूभर कर दिया है। उनको करप्शन की एक नासूर है, इसका खात्मा कैसे होगा? मैं ये कहता हूं कि तमाम इदारों को, तमाम लोगों को आपकी तो अपनी पार्टी है, आप तो मेयर साहब के पास बिल्कुल जी, मैं मेयर साहब से आपके वहां भी उठा सकते जी, मैं मेयर साहब से आपके तवज्जुह से मुतालबा करता हूं। आप औरंगी टाउन में बैठ के आपके सारे टाउन के हवाले से उस पर गुफ्तगू की जा सकती है। मैं आपसे कह रहा हूं कि औरंगी टाउन की आवाम सख्त जहनी अजियत में शिकार है। लैंड डिपार्टमेंट में मैं आपसे फिर कह रहा हूं कि औरंगी टाउन में ये डिप्टी डायरेक्टर सैयद उमैर हसन बरनी, जो कि प्रोजेक्ट डायरेक्टर के भी पावर डेलीगेट कर कर इस्तेमाल कर रहा है, ठीक है, और ये एंटी करप्शन को वो खुला कहता है कि जी मैं एंटी करप्शन को भी रिश्वत देता हूं। उस हवाले से तो आप वहां टाउन पर भी बात की जा सकती है। मैं ये समझता हूं कि बिल्कुल आपने बात की है। मैं हर जमात में ये बात कर रहा हूं कि इस मुल्क से करप्शन का खात्मा जब तक नहीं होगा, इस मुल्क में जब तक अकाउंटेबिलिटी नहीं आएगी तो तरक्की कैसे मुमकिन हो सकेगी? हर इदारे के हवाले से मैं अपने लिए बात करता हूं। पीपुल्स पार्टी की 15 साल गवर्नमेंट रही, मैंने ना पार्टी से कोई नौकरी ली है, ना कोई डेवलपमेंट का काम लिया है, ना मैंने कोई मतलब है कि कोई भी ऐसे माली फवायद लिए हैं, क्योंकि इख्तिदार इसलिए नहीं लिया गया कि हम अपने फवायद लें, इख्तिदार अवाम के लिए लिया जाता है। और मैं तमाम पॉलिटिकल पार्टी से कहता हूं कि वो इन चीजों पर नजर रखें और हम इख्तिदार चाहते हैं अवाम के साथ किया जाए। ठीक है, अच्छा डॉक्टर साहब, मैं आपकी तरफ आता हूं कि जिस तरीके से अल्ताफ साहब से बात हो रही थी, अल्ताफ साहब कह रहे थे कि बहुत अच्छे तरीके से लेके चलने जी। पाकिस्तान के हवाले से आपके जहन में क्या खाका कि किस तरीके से पाकिस्तान को डिज़ाइन किया जाए, किस तरीके से पाकिस्तान को बनाया जाए कि पाकिस्तान एक अच्छा मुस्तहकम पाकिस्तान हो? देखिए, सिंस 1970 80s अभी जो जनरेशन चल रही है, जो बिज़नेस सेक्टर है, चाहे वो टिम्बर मार्केट हो, वो हार्डवेयर स्टोर्स हो, ज्वेलरी के काम हो, इन्वेस्टमेंट, बिल्डर्स, आई वुड से कि ऐसी चीज़ों को क्यों नहीं कोई नई, आई वुड से कि कोई नया फेस आए फॉर बिजनेस सेक्टर्स। जो भी हमारे डेवलपमेंट डिपार्टमेंट में जो जैसे इन्होंने लैंड का डिटेल्स उठाई हैं, XYZ जो स्टोरी सुनाई है, बट द थिंग इज़ लाइक क्या हम अगर हमारे पास कोई पावर नहीं है, कोई रसूख नहीं है, तो क्या एक नॉर्मल शख्स वो सरवाइव कर सकता है पाकिस्तान में इन एनी सेक्टर?
اگر آپ ڈاکٹرز ہیں, انجینئرز ہیں, NED میں اتنے گریجویٹس ایوری ایئر آتے ہیں, تو وہ کہاں جاتے ہیں؟ آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ دیٹ. ہاؤ کم ہم ان سے کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکتے؟ موسٹلی باہر جانے کا خواب ہے. کوئی بھی آپ ٹین ایجر سے اٹھا کے پوچھ رہے ہیں, اسٹوڈنٹ سے بھیج رہے ہیں, ایک ہی چیز ہوتی ہے, بس مجھے یہاں سے نکالو. وائی؟ کیونکہ ہم ان یوتھ وہ چیز ختم ہو چکی ہے. دے ڈونٹ وانٹ ٹو سکسیڈ ان پاکستان. اگر ہم کہتے ہیں بھائی ٹھیک ہے, اگر بزنس اورینٹڈ فیملیز ہیں, ان کے جو بچے ہیں باہر پڑھنے وہ جائیں گے, پڑھنے کے بعد واپس لے کر آتے ہیں, بٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں ہوتے بچے. دے آلویز پریفر کہ باہر جانا ہے. تو کیوں نہ کوئی ہم نئی پولیٹیکل پارٹی ہو کہ جو بزنس سیکٹر سے تعلقات ہے. کیا چارمنگ دی جائے؟ آئی وڈ سے کہ وائی ناٹ میمن پارٹی کوئی ہو, کیونکہ موسٹلی بہت زیادہ سکسیزفل ہے, اور جو میں دیکھتی ہوں بڑے محنتی ہیں. مطلب آپ کہہ رہی ہے کہ اس دفعہ کا جو چانس ہے وہ میمنوں کو دیا جائے. کیوں نہیں؟ الطاف صاحب کیا کریں گے کیوں آپ؟ نہیں؟ دیکھیے آپ بھی میں میمن آپ جواز- کو بتاؤں, آئی فیل پراؤڈ کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے میمنوں میں اتارا نا. بالکل. اس کی سب سے بڑی وجہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی بڑی مہربانی ہے اس قوم پہ. سوجھ بوجھ ہے, سمجھ ہے, چیریٹی دیتے ہیں, اور جہاں رہتے ہیں, جس ملک میں رہتے ہیں, اس ملک کے ساتھ لائل ہو جاتے ہیں. دیکھیے ہماری جو میمن کمیونٹی آل اوور دا ورلڈ رہتی ہے, اور آل اوور دا ورلڈ سے بھی ان کو پاکستان سے پیار ہے, اور ہر جگہ سے یہاں بیچتی ہیں. میں صرف ایک ہی چیز کہتا ہوں, چاہے میمن ہو, چاہے بزنس مین ہو, ایلیجیبل آدمی کو ایلیجیبل پوسٹ پہ لایا جائے. اف آئی ایم ناٹ ایلیجیبل, آئی ایم ناٹ فٹ فار اینی پوسٹ, تو مجھے وہ پوسٹ نہیں ملنی چاہیے. اور اگر بائی مسٹیک پولیٹیکل پارٹیز اس آدمی کو کرائیٹیریا غلط سمجھ کے اگر اس کو پوسٹ دے بھی دیتی ہیں, تو پرفارمنس تو 2, 3, 4 مہینے میں سامنے آ جاتی ہے. امیڈیٹلی ریزگنیشن دے کے ہاؤس چینج کرنا دینا چاہیے. اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیں یہ ملک ہے تو ہم لوگ ہیں. ابھی ہم نے آج سے 2 مہینے پہلے ایک دنیا کی سب سے بڑی پراپرٹی کی فرم ہے ریمیکس. It is very well known in the world. They are willing to make their setup in Pakistan. They want to open 100 branches in Pakistan. They have Pakistani based customer, 9.5 million ex-British Pakistanis who are willing to buy the property in Pakistan and want to invest in their motherland. But the thing is that the reliability, credibility, system یہ نہیں ہے. ابھی آپ کے سامنے گلزار صاحب نے کہا کہ میں پولیٹیکل میں ہوں اور انہی کا میئر ہے, بٹ ہی از ہیلپ لیس ٹو ریچ. اس آدمی تک پہنچنا ان کے لیے ہیلپ لیس ہے. یہ تو بھائی ادھر سارے ایکسپریٹس پاکستانی جن کی کروڑوں روپے کی, لاکھوں روپے کی, کروڑوں روپے کی, بلینز روپیز کی املاک ہے, رات کو ادھر آ جاتے ہیں, پوری چینج ہو جاتی ہے. ہمارے پاس روز کمپلین آتی ہے. کمپلینس کبھی ہم ڈی جی رینجرز کو دے رہے ہوتے ہیں, کبھی پولیس کو دے رہے ہوتے ہیں, کبھی ڈپارٹمنٹس کو دے رہے ہوتے ہیں. آنکھ مچولی کھیلتے ہیں, خالی کراتے ہیں. لاسٹ ایئر تو الحمدللہ کافی ہماری ممبرس کی زمینیں خالی ہوئی. ابھی بھی کل بھی میں ڈی آئی جی صاحب کے پرسوں میں ڈی آئی جی صاحب کے پاس تھا, اس سے پہلے میں ایڈیشنل آئی جی صاحب کے پاس تھا, اس سے پہلے میں انکوائری میں تھا کہ یار لوگوں کی جان املاک اگر محفوظ ہوں گی تو لوگ یہاں انویسٹمنٹ کریں گے. تو دیکھیں ہمیں سب کو مل کے پازیٹیو سوچنا چاہیے. سب سے بڑا کیا ہے, ڈاکٹر صاحب ادھر بیٹھی ہوئی ہیں, ڈاکٹر صاحب ایک کلینک میں بیٹھتی ہے, تو ڈاکٹر صاحب کی کلینک میں 4 لوگ ہوتے ہیں, ایک کمپاؤنڈر ہوتا ہے, ایک ڈاکٹر ہوتا ہے. تو اگر آپ کمپاؤنڈر کو ڈاکٹر بنا دیں گے تو پھر وہ ڈاکٹر تو نہیں رہے گا نا. ہماری پولیٹیکل پارٹیز میں جتنے بھی لوگ ہیں نا وہ سارے کمپاؤنڈر ہیں, سب کو ڈاکٹر بنا کے سرٹیفکیٹ دے کے آگے بھیج دیا ہے اور وہی کام چل رہا ہے. تو کیسے یہ ملک سدھرے گا؟ ارے بھائی سدھارنے کے لیے ایلیجیبلٹی چاہیے. آپ ایک آدمی کو لے کے آئے جس میں کریڈیبلٹی کے بعد تو پہلے ایلیجیبلٹی ہو, پھر کریڈیبلٹی چیک کریں, پھر آپ اس کے اوپر نظر رکھیں. دیکھیں جب تک بچے کے اوپر باپ کی نظر نہیں ہوتی, بچہ بھی کوئی آگے پیچھے جاتا ہے تو کوئی چیک اینڈ بیلنس والا ہوتا ہے نا. آپ یہ دیکھیں 16 دن میں جو چیف صاحب نے تھوڑا بہت چیک کیا تو کچھ بہتری آئی ہے, کچھ رے آف ہوپ آئی ہے, کچھ لوگوں کے منہ پہ رونق آئی ہے. کیوں بھائی؟ 25 کروڑ عوام یہاں رہتی ہے. آپ مجھے بتائیں, الحمدللہ اتنا بہترین ملک ہے, اور اگر اس ملک کا نام آج بھی آتا ہے تو ہمارے دل خوش ہو جاتے ہیں. جب ہم اس ملک کا ترانہ سنتے ہیں تو ہماری دل باغ باغ ہو جاتے ہیں. تو خدا را میں تو آپ کے توسط سے یہ کہوں گا, دیکھیں میرا تو پولیٹیکل سے کچھ بھی نہیں ہے. وی آر دا بزنس مین, کہ ہماری جان املاک کے لیے تو ہم جب جگہ جہاں جا سکتے ہیں جاتے ہیں. اللہ کے لیے اگر کوئی چیز ہوتی ہے تو اس ملک کے لیے پازیٹیو سوچیں, اچھے آدمیوں کو لائیں, ایک پازیٹیو طریقے سے چلائیں, اور ایک اچھے ایلیجیبل آدمی کو لے کے آئے. دیکھیں جو ڈیلیور کر سکے. اگر آپ آئی ایم ایف سے بھی کسی کو نیگوشیٹ کرنے بھیجتے ہیں تو میرے کو سمجھ نہیں آتی. میرے سوال کا جواب میں نے
ڈاکٹر ارشد سے بھی کیا تھا کہ بھائی اگر میں, اور فائنانس منسٹر صاحب سے بھی میں نے یہ سوال کیا تھا جب میں گیا تھا بجٹ سے پہلے, لاسٹ فائنانس منسٹر صاحب اسحاق ڈار صاحب سے, میں نے کہا مجھے ایک چیز کا جواب دیں کہ وی آر دا ڈفرنٹ فرام دا ادر کنٹریز آف دا ورلڈ. اگر کینیڈا انویسٹمنٹ اٹریکٹ کرتا ہے اگینسٹ دیئر پاسپورٹ تو دے invite the peoples to come and take passport against the investment of 200,000 300,000 US dollar. آسٹریلیا کرتا ہے, یو کے کرتا ہے, یورپ کرتا ہے, امریکہ کرتا ہے, ٹرکی کرتا ہے, ہر کنٹری کرتی ہے. تو کیا ہماری کنٹری, تو انہوں نے مجھے بڑا ایک جواب دیا کہ ہمارا پاسپورٹ کون لے گا. میں نے کہا وی ڈونٹ وانٹ ٹو گیو پاسپورٹ, پیپلز آر ناٹ ولنگ ٹو ٹیک یور پاسپورٹس. آپ پہلے میری بات سنیں, ہمارے لیے پاسپورٹ کی یہ ویلیو, ان کے لیے ویلیو نہیں. پھر ایکسپریٹیز پاکستان ولنگ ٹو سینڈ their remittances in this Pakistan, please allow. جو آج سے 4 سال پہلے ختم ہو گیا تھا 1998 میں, ہمارے ڈالر اکاؤنٹ فریز ہو گئے پاکستانیوں کے جب ہم نے مئی میں 28 مئی کو بام ایکسپلوژن کیا. اس کے بعد اگر ہوم ریمیٹنس کھولی گئی اور نو کوشچن آسک دیا گیا, اس کے بعد آپ دیکھیں کہاں ہماری انڈسٹریز گئی, کہاں ہمارے ریزرو چلے گئے, کہاں ہمارے ریزرو پہنچ گئے. اور پاکستان 1998 سے 25 سال ہو گئے الحمدللہ, آج بھی کہاں سے کہاں آ گیا. تو دیکھیں پالیسیز کا فقدان ہے. آپ ایف اے ٹی ایف سے نیگوشیٹ کریں کہ دوسری کنٹریز پہ جا سکتی ہے ریمیٹنس, تو ہم سے کیوں پوچھتے ہیں, ہمارے ہوم ریمیٹنس کے لیے کیوں پوچھتے ہیں. تو یہ سب چیزیں ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی مطلب اٹس اے ویری ایزی تھنگ. دیکھیں آپ کسی جگہ جاتے ہیں نا, ہر آدمی کا کرائٹیریا الگ ہوتا ہے. ہم ہماری کنٹری کے حساب سے بات کریں گے. ہم کو اگر آئی ایم ایف نے لینڈنگ کی ہے, اگر ہمارا ایکسٹرنل ڈیٹ 124 بلین ہے, تو ڈیفینیٹلی وی کین ٹاک لائک دیم کہ کس طریقے سے ہم اس کو کم کر سکتے ہیں, کس طریقے سے ہم کو پے کرنا ہے, کس طریقے سے ہم انسٹالمنٹ کر سکتے ہیں. ایک چھوٹی سی 1993 کے اندر نواز شریف صاحب نے پہلے 3 بینک کی مونوپولی تھی, تو ایک بینک 10 بینکوں کو لائسنس دیا. اس بینک کی لائسنس کی پیڈ اپ کیپٹل تھی 300 ملین اونلی, 30 کروڑ روپیز. آج ایک برانچ کی جو ورتھ ہے نا وہ بلینز آف روپیز ہے, بلینز آف روپیز. اور ایک بینک کی برانچیز ہیں 1000-1200 اسی کنٹریز کے اندر سے. تو دیکھیں اس کنٹری کے اندر پوٹینشیل ہے. وی وانٹ رائٹ ڈائریکشن, اور اف وی گیٹ اے رائٹ ڈائریکشن انشاءاللہ تعالیٰ میں بولتا ہوں کہ ایک سوال ایف بی آر کے حوالے سے جو آپ کہہ رہے تھے, کیونکہ وقت میرے پاس بہت کم رہ گیا, کہ آپ کی جو ایف بی آر سے ملاقات دی تو آپ کو کیا فیسیلیٹ کرنے کے لیے کہا گیا, اور کیا دیکھیں ہم نے کہا کہ ایف بی آر چیف کمشنر صاحب سے ہماری ملاقات ہوئی ہے, انشاءاللہ ممبر بورڈ سے بھی ہماری ملاقات ہے, ہم انوائٹ کر رہے ہیں آباد میں. تو ہم نے کہا یار آپ نے جو ٹیکس ہم پہ لگایا ہے نا 147 کا, مطلب ان کا کہنے کا تھا کہ لاسٹ ایمنسٹی اسکیم میں 250 روپے اسکوائر فٹ پہ کنسٹرکشن پہ ہم آپ کو ٹیکس لگاتے ہیں. اوکے, آرڈیننس میں ٹیکس لگا دیا میں نے, وی آر ایگر ٹو پے دس ٹیکس, وی ڈونٹ وانٹ اینی کنسیشن. جب آپ 236 کے ہم سے لیتے ہیں when we bought the property, دیکھیں میں آپ کو پہلے بات کروں, we are the value addition sector. Land is our bread and butter. اس کے اوپر ہم ویلیو ایڈیشن کرتے ہیں, اس کو 5 ٹائمز کر کے 72 الائڈ انڈسٹریز چلاتے ہیں, لاکھوں لوگوں کو جاب پرووائڈ کرتے ہیں, سب کے ویلتھ ہولڈنگ ایجنٹ ہو کے ہم گورنمنٹ کے ایکسچیکر میں 72 انڈسٹریز کا ٹیکس جمع کرواتے ہیں. تو ہم نے ان سے کہا کہ ٹھیک ہے, وی آر ریڈی ٹو پے 236 کے, اگر ہم کو ایڈجسٹمنٹ مل جاتی ہے ایڈوانس ٹیکس کی تو ہم آپ کا ٹیکس پورا کر لیتے کوارٹرلی. تو پھر جب ہم سبلیز کرتے ہیں تو ہم وہ ٹیکس واپس بھریں, جو 1 روپے کی لینڈ کو ہم نے 5 روپے کر دیا, ویلیو ایڈیشن کر کے جو 1000 گز کا پلاٹ کا اس کو ہم نے 40 50 60 فلیٹ میں کنورٹ کر دیا. تو پھر ہم 236C بھر کے اس کو ریفنڈ کلیم کریں. تو یوں لو کہ کیا ہمارے یہاں کلچر ہے, کیا چیز نہیں ہے. تو جس پہ ہماری ڈسکشن ہوئی, کافی فروٹفل بات ہوئی, انہیں سمجھ بھی آئی, اور انہوں نے کہا ٹھیک ہے جیسے ڈی این ایف بی میں ہم دے رہے ہیں بلڈرز کو تو ہم پروموٹ کریں گے. اسی طریقے سے انڈسٹری کو پروموٹ کرنا چاہیے. دیکھیں اس وقت انڈسٹری کی بہت بری پوزیشن ہے, جسٹ بیکاز آف دا پالیسیز, رانگ پالیسیز آف دا گورنمنٹ. دیکھیں یہ انڈسٹری لگے گی, ان اسکلڈ لیبر کو جابز ملیں گی, پرووائڈ جابز, 10 گھر چلتے ہیں. ایسی کوئی چیز ان کی طرف سے فیورلی آئی؟ کیونکہ میں آخری جملہ آپ کے ان کے پروگرام میں نیگوسیشن, ہم نے کہا وی وانٹ نیگوسیشن, وی ڈونٹ وانٹ لٹیگیشن. ہمارا ایک ہی سلوگن ہے کہ ہم کورٹ سے جا کے اسٹے لگ کے بیٹھنا نہیں چاہتے. وی وانٹ نیگوسیشن ان دا گریٹر انٹرسٹ آف دا کنٹری. بس ایک جملے میں سننا چاہوں گا, جس طرح ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ میمن کے حوالے سے, اگر آپ کا وہ جملہ کیا کہتے ہیں, یہ کہہ رہی ہیں کہ میمن کو کیا اپنے الفاظ میں Why not in politics?
देखिए मेमन है ना, मैं आपको बताऊं धंधा करेगा। पॉलिटिक्स में है हमारे मेमन बहुत कम है, क्योंकि देखिए पॉलिटिक्स में यू कैन डू एवरीथिंग। तो मेमन का मैं समझता हूँ इतना बड़ा नहीं है कि कैन डू एवरीथिंग फॉर पॉलिटिक्स। तो आई थिंक इसीलिए मेमन आगे नहीं आते पॉलिटिक्स में। आप चैरिटी में ले ले, आप ये देख ले, हमारे मौलाना बशीर फारूकी साहब 10 बिलियन साल के कलेक्ट करते हैं, रोज के 2 लाख लोगों को खाना खिलाते हैं। इन चीजों में तो मेमन आगे आ सकते हैं, लेकिन पॉलिटिशियन बनने के लिए तो फिर सर आप वक्त आएगा तो फिर उसके बाद Why not betterment of the country? क्यों नहीं? जब आपने इतना पॉलिटिशियन बोला बनने के लिए तो फिर आपको हर दिवाले में बिस्मिल्लाह पढ़ना पड़ेगा, तो हम कर नहीं सकते मेमन। जी राणा साहब कोई आखिरी जुमला जो आप। देखिए जी, मैं तो यही कहूँगा कि पाकिस्तान की तरक्की के लिए तमाम लोगों को अपने इख्तलाफात ख़त्म कर कर एक मेज़ पे आना होगा। तमाम उलमा को, तमाम बिजनेसमैन को, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को, तमाम इदारों को एक सर जोड़कर बैठना होगा। पाकिस्तान से करप्शन का खात्मा करना होगा, लाकानूनियत का खात्मा करना होगा। जब तक ये चीज़ें नहीं होंगी पाकिस्तान की तरक्की मुश्किल हो जाएगी। बात यह है कि लिटरेसी रेट को बढ़ाना होगा और दुनिया में पाकिस्तान के इमेज को बढ़ाने के लिए पाकिस्तान में अमन, भाईचारगी बेहद ज़रूरी है। मैंने ये आर्मी सबकी चीफ साहब से जिम्मेदारी एक है। बात कही, मैंने आर्मी चीफ साहब से एक बात कही ऑन रिकॉर्ड। मैंने कहा अगर मेट्रोपोल होटल से लेके एयरपोर्ट तक दोनों अतराफ जमीन अगर आप डॉलर में ऑक्शन करते हैं तो वी कैन बाय इन डॉलर। आवर बिल्डर्स, आवर बिजनेसमैन कैन बाय इन डॉलर इन ऑक्शन, ओपन ऑक्शन आप दें। और इसको अगर शेख जायद से अच्छा अगर हम रोड नहीं बना देना तो आप बोलिएगा एलिजिबल नहीं। इतना टैलेंट है पाकिस्तान में, इतना टैलेंट है। पर अगेन आपको कहूंगा 10 पार्टीज, अच्छा ये आप काम कर रहे हैं, 10 थ्रेट कॉल्स, 10 चीजें हमारे ऊपर आती है। देखिए आप ईज ऑफ डूइंग बिजनेस दें, इवन प्लेइंग फील्ड दें। इससे क्या होगा, हमारी इंडस्ट्रियलिस्ट श्रूड है माशाल्लाह, कहां से कहां पहुंचा दिया। आज ये हमारे जितने इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, हमारे एक्चुअली पॉलिसी, ब्यूरोक्रेसी, इनको राइट ट्रैक पे आना चाहिए। ये गाड़ियां हमारे यहाँ जुमला कहना चाह रहा हूँ मैं फिर एक बार मुफ्ती मुनीब साहब से माजरत खा हूँ कि मेरी वजह से उनको दिलादारी हुई है, मगर मैं उनसे मुतालबा करता हूँ कि वो सैयद उमर हुसैन बरनी जैसे राशि आदमी को अपनी सफ से निकाले। मैं तो माफी मांग रहा हूँ, लेकिन जो उनके नाम पे वो काम कर रहा है इसके खिलाफ कार्रवाई कौन करेगा, ये मुफ्ती साहब से मेरा लाइफ उनसे मुतालबा भी है और उनसे माफी भी चाहता हूँ। जी आखिरी जुमला मैं ये कहूँगी कि उम्मीद पे दुनिया कायम है, बट वी हैव टू डू लॉट ऑफ वर्क इन पाकिस्तान। हर फील्ड में, एजुकेशन के लिहाज से या मेडिकल के लिहाज से, उसके साथ साथ जो 15 लाख आई वुड से कि जो बच्चे जो रोडों पे है, एंड आई वाज रीडिंग इट कि उनको अपग्रोथ करने के लिए कोई भी नहीं है, दे आर ऑन द रोड्स राइट नाउ। तो उनके लिए, उनके बेटरमेंट के लिए भी सोचना चाहिए जो ये दूसरे सेक्टर्स मौजूद हैं। ठीक है। अल्ताफ साहब बहुत शुक्रिया, राना गुलजार साहब बहुत शुक्रिया, डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया। नाज़रीन आपने हमारे इस प्रोग्राम को देखा और मैं ये कहूँगा कि लफ्ज़ों से नहीं बल्कि प्रैक्टिकली तौर के ऊपर पाकिस्तान को अच्छा करना और हम सबको मिलकर अच्छा करना, हम सबको अपने अपने हिस्से का काम करना। और जब हम अपना एहतसाब करेंगे और इसके साथ साथ दूसरों का एहतसाब होगा तो पाकिस्तान एक बेहतरीन पाकिस्तान बनेगा। दीजिए मुझे इजाज़त, इंशाल्लाह ज़िंदगी रही अल्लाह। तो फिर आपसे मुलाकात का शर्फ हासिल करेंगे और जब भी आपका दुआ के लिए उठे तो इस खाकसर और वतन अजीज़ को अपनी दुआ में ज़रूर शामिल कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।